مولانا اشرف علی صاحب کی ایک دوسری ملفوظات, ایک دوسری کتاب جس کا نام ہے کمالات اشرفیہ. کیا نام ہے؟ کمالات اشرفیہ. اشرفیہ سے اشرفیہ سلسلے والے نہیں, مولانا اشرف علی تھانوی نام تھا نا ان کا, تو ان کے نام کی نسبت سے اشرف اشرف علی تھانوی, تو کمالات اشرفیہ. چھپی ادارہ تالیفات اشرفیہ, تھانہ بھون, ضلع مظفر نگر, یو پی سے. مولانا تھانوی اس میں کیا فرماتے ذرا سنیے. اس کتاب کا صفحہ نمبر 416 ہے. مگر یہ عبارت پڑھنے سے پہلے میں دو لوگوں سے معذرت طلب کرنا چاہوں گا. میرا مقصد با خدا اللہ رب العزت کی قسم, وحدہ لا شریک کی قسم, فیش گوئی کرنا نہیں ہے. عبارت میں ان کی پڑھ رہا ہوں, میری طرف سے کوئی جملہ نہیں ہوں گا اس میں. معذرت میں اپنے بزرگوں سے چاہوں گا کہ یہاں بزرگ میں بیٹھے ہیں, ان کا احترام میرے دل میں ہے, اور اپنی ان ماں اور بہنوں سے جو اپنے گھروں میں سن رہی ہے. بتانا مقصد صرف میرا یہ ہے کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی تعلیم کو آپ سمجھیں, کیونکہ بانی تبلیغی جماعت مولانا الیاس صاحب کا کہنا ہے کہ میرا مقصد مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی تعلیم کو عام کرنا ہے. یہ ان کی تعلیم بتانا مقصد ہے, فیض گوئی میرا مقصد نہیں ہے. مولانا اشرف علی صاحب صفحہ نمبر 416 کمالات اشرفیہ, اس میں کہتے ہیں لوگ تو کیفیات کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, یعنی لوگ ذکر کرتے ہیں اللہ کا, عبادت کرتے ہیں اللہ کی, اور چاہتے ہیں کہ ان پہ کیفیت طاری ہو, ایک سرور آئے. کیفیت کہتے ہیں سرور آنے کو, بولتے ہیں نا یار آج کل نماز میں کہ دل نہیں لگتا, عجیب کیفیت ہو گئی ہے میری, یہ لفظ بولا جاتا ہے نا اردو میں. تو کہتے ہیں کہ لوگ تو کیفیات کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور لذت کے طالب ہے اور مزہ چاہتے ہیں, مزے کے خواہش مند ہے کہ عبادت میں ریاضت میں ان کو مزہ آئے. کہتے ہیں کہ ہے تو فحش بات, مگر میں تو اس لذت کی طلب پر یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر مزے کی ہی خواہش ہے تو میاں مزہ تو مزی میں ہے. مزی سمجھتا ہے, ایک ہوتی ہے منی اور ایک ہوتا ہے مزی. اب علماء سے آپ مدر جا کے پوچھ لینا, وہ تفصیل بتا دیں گے, کیونکہ یہاں عورتیں بھی سن رہی ہیں اس لیے معذرت چاہتا ہوں. بہرحال اتنا تو بتا دیا, ایک منی ہوتا ہے ایک مزی ہوتا ہے, دونوں کا تعلق ایک ہی جگہ سے ہوتا ہے. تو کہتے ہیں میاں مزہ تو مزی میں ہے, بیوی کو بغل میں لے کر بیٹھ جاؤ, چومو چاٹو, مزی نکلیں گی, بہت مزہ آئے گا. بولیے معاذ اللہ, کس کی توہین ہو رہی ہے؟ یہ ذکر الہی کی توہین ہو رہی ہے. اور قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا, خبردار ہو جاؤ اللہ کے ذکر میں دلوں کا چین ہے. قرآن کہہ رہا ہے اللہ کے ذکر میں دلوں کا چین, ذکر اللہ کروں گے دلوں کا چین آئے گا. تھانوی صاحب کہتے ہیں نہیں جی, دلوں کے چین کی تلاش میں ہو, اس کے طالب ہو, اس میں کہاں لذت, اس میں کہاں ذکر میں مزہ. مزہ تو مزی میں ہے, بیوی کو پہلو میں لو, بغل میں بٹھاؤ, چومو چاٹو, مزی نکلیں گی, بہت مزہ آئے گا. کس کی توہین ہو رہی ہے؟ ذکر اللہ کی. اور یہ ہے تعلیمات مولانا اشرف علی تھانوی صاحب. چلیے آئیے, ان کو ذکر اللہ میں مزہ نہیں آتا, ان کو